बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देती हूँ कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और इसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबा कराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, आज की इस वीडियो में मैं आपको अल्लाह ताला के 3 ऐसे इस्म मुबारक के बारे में बताने जा रही हूँ कि अगर आप अपनी जिंदगी में अल्लाह ताला के इन 3 नामों को हमेशा के लिए याद कर लें तो कभी आपके पास पैसों की और दौलत की कमी नहीं आएगी। कोई आपका साथ दे या ना दे, बस आप अल्लाह ताला के इन 3 इस्म मुबारक को पढ़ लिया करें। अल्लाह की मदद आप अपनी आंखों से आता हुआ देखेंगे। जब कभी आपको पैसों की जरूरत पड़ जाए और आपकी जेब में कोई पैसा ना हो तो इसी वक्त अल्लाह ताला की ये 3 इस्म मुबारक पढ़ लें। आपको गैब से ऐसी मदद हासिल होगी कि आपकी हर मुश्किल परेशानी दूर हो जाएगी। अल्लाह ताला के 3 नाम कौन से हैं, इन नामों का वजीफा आपने कैसे करना है, ये भी आपको बताऊंगी। और इस अमल से जुड़ी अपनी एक बहन की कारगुजारी भी आपको सुनाऊंगी, जिसको सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और आपको ये भी अंदाजा होगा कि इस अमल की ताकत क्या है। बहुत ही लाजवाब अमल है जो अल्लाह ताला के मुबारक नामों का अमल है। इस अमल को आपने किसी सूरत भी नहीं छोड़ना। इस अमल की तफसील मैं आपको बताऊंगी, लेकिन पहले आपको अपनी इस बहन की कारगुजारी सुनाती हूँ जिसने इस अमल को किया। उस बहन का मैसेज मुलाहजा फरमाइए, जो अपने मैसेज में यूँ लिखती हैं, अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह ताला आपको शादो आबाद रखे, अल्लाह पाक आपकी नस्लों को आबाद रखे, आपके सुनने वालों के दुख दर्द अल्लाह करीम खत्म फरमाए। 3 सालों में आपका कोई दर्स ऐसा नहीं जो मैंने ना सुना हो। मुझे आपका दर्स सुनकर और लोगों की ईमान अफरोज दास्तानें सुनकर ईमान ताज़ा हो जाता है मेरा। और जिस दिन आपका दर्स ना सुनूं मुझे पूरा दिन सुकून नहीं मिलता। आज मैं आपको अपनी कारगुजारी जो आप ही के एक अमल से जुड़ी है वो बताना चाहती हूँ। मुझे जब भी पैसों की जरूरत होती है मैं इस अमल को करती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह इस अमल के करते के साथ ही मुझे पैसे मिल जाते हैं। मैंने अल्लाह के ये 3 नाम अपने बच्चों को भी याद कराए हैं और इनको भी नसीहत की कि बेटा, जब भी तुम्हें पैसों की जरूरत हो तुम अल्लाह के ये 3 नाम पढ़ लिया करो। कोई तुम्हारा साथ दे या ना दे, इसको पढ़कर अल्लाह से मांगना, इंशाअल्लाह इसी वक्त तुम्हारी मदद हो जाएगी और तुम्हारी जरूरत पूरी हो जाएगी। आपसे मेरी गुजारिश है कि इस कारगुजारी को जरूर अपने दर्स में बयान कीजिएगा ताकि लोग इसको सुने और जो वजीफा मैं बताऊंगी जिससे मेरी जिंदगी तब्दील हुई, ताकि और बहन भाई भी खुद अल्लाह के 3 नाम याद कर लें और वो अपने बच्चों को भी जरूर सिखाएं। इनको भी जब जब पैसों की जरूरत महसूस हो बस इसी वक्त इसको पढ़ना शुरू कर दें, फिर देखिए अल्लाह कैसे इनकी मदद करता है। अगर आप इस अमल को शेयर करेंगे तो मुझे भी सदका जारिया का सवाब मिलता रहेगा। मुझे अल्लाह करीम के इन 3 नामों से न सिर्फ मेरे पैसों की जरूरत पूरी हुई बल्कि इन वज़ाइफ की बरकत से मैंने वो कमालात देखे जो कि पढ़ने से नहीं बल्कि देखने से ताल्लुक रखते हैं। मेरी वो तमाम तकालीफ जिसकी वजह से मैं परेशान थी, अल्लाह ताला के फजल से वो सब की सब खत्म हो गई हैं। मुझे हर जगह रुकावटें और मैदान में नाकामी और परेशानी, नजरे बद मेरे दिमाग पर
بوجھ شیاطین اور جنات کے اثرات اور تکالیف، دل پر بوجھ، معدے کا خراب ہونا، رزق کی بے برکتی، تعلقات کا خراب ہونا اور جھگڑے وغیرہ سب الحمدللہ اللہ کریم کے 3 ناموں یا مالکو یا وہابو اور یا رزاقو کو صرف 100 بار پڑھنے سے سب ختم ہو گئے۔ ہم میاں بیوی کا یقین ہے کہ جو کچھ بھی ہوتا ہے صرف اور صرف اللہ پاک کے امر سے ہوتا ہے اور وسیلہ آپ بنتے ہیں۔ اللہ پاک نے آپ کی زبان میں وہ تاثیر رکھ دی ہے کہ رب سے مانگنے پر بھی آپ کی دعا رد نہیں ہوتی۔ ہمارے پاس گھر نہیں تھا، کرائے کے مکان میں رہتے تھے۔ اللہ کے ان 3 ناموں کا ورد شروع کیا تو اللہ نے غیبی خزانوں سے ایک اچھی سوسائٹی میں پلاٹ عطا کیا۔ پھر مکان بنانے کے بارے میں سوچ نہیں سکتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کے ان 3 ناموں کا ورد کیا، اللہ نے 1 سال کے اندر 7 مرلے کا ڈبل سٹوری مکان دلوا دیا۔ مکان بننے کے بعد ہمارے سر پر لاکھوں کا قرضہ تھا جو اللہ کے ان 3 ناموں کی تسبیح سے مکمل طور پر ختم ہو کر رہ گیا۔ میری شدید خواہش تھی کہ ہمارے پاس ایک گاڑی ہو۔ میں اپنے خاوند سے کہتی کہ ایک گاڑی لے لیں، وہ پھر مجھے یہ کہتے کہ دیکھو پہلے ہی مکان کا قرضہ بڑی مشکل سے ختم ہوا ہے، جو گاڑی تمہیں پسند ہے وہ لاکھوں میں ہے، میں کسی سے قرض نہیں لینا چاہتا۔ آپ یقین مانیے جب خاوند نے یہ بات کی تو میں نے پھر اس عمل کو 10 دن جاری رکھا۔ اللہ پاک نے ایسی ترتیب بنائی کہ ان دنوں ہم نے 20 لاکھ کی نئی GLI گاڑی لے لی۔ آپ یقین مانیے مجھے جب جب پیسوں کی ضرورت محسوس ہوئی اسی وقت اللہ کے 3 نام پڑھنا شروع کر دیتی ہوں۔ اللہ پاک غیبی خزانوں سے میری مدد کرتے ہیں۔ میں نے اپنے بچوں کو بھی یہ سکھایا ہے۔ کل میرا بیٹا مجھ سے کہتا ہے مما اس سال میں نے آپ کے ساتھ اللہ کا گھر دیکھنا ہے، اب میں اللہ کے نام پڑھ رہا ہوں، آپ بھی پڑھنا شروع کر دو۔ ہم نے اللہ کا اور حبیب کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کی زیارت کرنی ہے۔ اب ہم نے اس نیت سے اس عمل کو جاری رکھا ہے۔ انشاءاللہ 100% امید ہے کہ اس سال اللہ پاک ہمیں اس عمل کی بدولت اپنے گھر کی زیارت نصیب کروائیں گے۔ آپ بھی دعا کریں اس سال ہمیں اللہ اپنے گھر کی زیارت نصیب کرے۔ مجھ سے زیادہ میرے بیٹے کی خواہش ہے، اللہ اس کی یہ خواہش پوری فرمائے اور تمام مسلمان بہن بھائیوں کے لیے اللہ تعالی رزق کے دروازے کھول دے۔ آخر میں آپ سے دوبارہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ آپ مہربانی فرما کر آپ لازمی میری کارگزاری اپنے درس میں بیان کیجیے گا۔ میں آپ کو کروڑوں اور اربوں دعائیں دیتی ہوں۔ اللہ پاک آپ کو ڈھیروں خوشیاں اور لمبی عمر عطا فرمائے۔ آپ اسی طرح انسانیت کی خدمت کرتے رہیں اور اللہ پاک آپ کو ان کا اجر عظیم عطا فرمائے، آمین۔ پیاری بہنوں اور میرے بھائیوں، آپ نے ملاحظہ کیا کہ اللہ تعالیٰ کے ان 3 ناموں میں کیسی برکات ہیں اور کتنا پاورفل ہے یہ وظیفہ، لہٰذا آپ نے ان 3 ناموں کو لازمی یاد کر لینا ہے اور جب بھی آپ کو پیسوں کی ضرورت پڑے تو ان کا ورد کرنا ہے۔ جس بھی مقصد کے لیے آپ ان ناموں کا ورد کریں گے انشاءاللہ وہ مقصد پورا ہوگا۔ اس عمل کا تفصیلی طریقہ ملاحظہ کریں، جیسا کہ آپ نے کارگزاری میں ملاحظہ کر لیا کہ اللہ تعالیٰ کے وہ 3 نام یہ ہیں جن کا آپ نے وظیفہ کرنا ہے۔ المالکو، بادشاہ صرف اللہ ہے، الوہاب، عطا کرنے والا، الرزاق، رزق دینے والا۔ پیارے بھائیوں اور میری بہنوں، یہ اللہ تعالیٰ کے بہت ہی مبارک نام ہیں۔ جب بھی آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہو، پیسوں کی ضرورت ہو، کوئی مشکل ہو تو ان ناموں کی ایک تسبیح پڑھ لیا کریں، اللہ سے مانگ لیا کریں، انشاءاللہ آپ کی ضرورت اللہ کے خزانوں سے پوری ہوگی۔ آپ یا مالکو یا وہابو یا رزاقو کو پڑھ سکتے ہیں کیونکہ اکثر لوگوں کو اللہ کے ناموں کا ورد یا کے ساتھ کرنے کی عادت ہوتی ہے۔ میری بہنوں اور میرے بھائیوں، یقین جانیے
یہ بہت ہی لاجواب عمل ہے۔ اصل بات یقین کی ہے۔ جب بندہ پورے یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو اس کے اسماء حسنی کے وسیلے سے پکارتا ہے تو اللہ تعالیٰ ضرور اپنے بندے کی پکار کو سنتا ہے، اس کی حاجت کو پورا فرماتا ہے۔ خود بھی پورے یقین کے ساتھ اس عمل سے اپنی ضرورتیں اللہ تعالیٰ سے پوری کروائیں، اور ہماری آج کی اس ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے، ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، آمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کا نگہبان، اور ایک بار کمنٹس میں اللہ ضرور لکھیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔